बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम। आप सब दोस्तों को अपने चैनल अर्ज़ मुक़द्दस पे खुशामदीद कहता हूँ। जैसा कि आप सब जानते हैं कि पाकिस्तान में आजकल सैलाबी सूरत हाल है और तकरीबन आधे से ज़्यादा या आधा पाकिस्तान सैलाब में डूबा हुआ है। लोग बहुत ज़्यादा परेशान हाल हैं, ख़ासकर सिंध और जो बलूचिस्तान के मैदानी इलाके हैं वहाँ सूरत हाल बहुत ख़राब है। आपको मैं पिछली वीडियोज़ में ये बताता रहा हूँ कि सैलाब जब भी मैदानी इलाकों में जाता है वहाँ बहुत ज़्यादा तबाही मचाता है, क्योंकि वहाँ मैदान होते हैं और दरिया जब पहाड़ों से उतरता है तो वहाँ तो नाले बने होते हैं, दरिया बने होते हैं, लेकिन जो ही ये मैदानी इलाकों में जाता है तो उसका पार्ट जो होता है वो चौड़ा हो जाता है और इसका जो मट्टी का कटाव होता है वो भी बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो जहाँ तक नज़र जाती है आपको पानी पानी नज़र आता है, ना आपको पता होता है कि रास्ता कौन सा है, ना आपको पता है कि वहाँ खड्डा या गहरी जगह कौन सी है, कुछ भी नहीं पता लगता। और सबसे ज़्यादा जो नुकसान हुआ वो सिंध और बलूचिस्तान में ही हुआ। हर आंख अश्कबार थी, हर दिल जो दर्द दिल रखने वाले लोग हैं वो सारे दुखी थे। और ऐसी सूरत हाल में मैं भी 2-3 जगहों पर गया कवरेज करने के लिए, सैलाब की सूरत हाल देखने के लिए, और वाकई में सैलाब जो है वो बहुत ज़्यादा शदीद था। लेकिन ये 2-3 दिन की रिपोर्टिंग के बाद मुझे एक चीज़ का अंदाज़ा हुआ। इस बीच में हर बंदे का, मैं अपना नहीं कह रहा, लेकिन हर इंसान दुखी था। बहुत ज़्यादा जानों का ज़ाया हुआ, नुकसान हुआ, लोगों का मालो असबाब बहुत ज़्यादा ज़ाया हुआ, लोगों के घर पानी में बह गए और मवेशी, फसलें, सारा कुछ तबाह हुआ। बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ। इसका असर अभी अगले 4-5 महीने में नज़र आएगा। फसलें तबाह हुई हैं, अब उन फसलों का भी फ़र्क पड़ेगा। तो ऐसी सूरत हाल में जहाँ हर बंदा इस चीज़ पे उदास है, लेकिन ऐसी सूरत हाल में भी कुछ लोग ऐसी सूरत हाल का फ़ायदा उठा रहे हैं। और न सिर्फ फ़ायदा उठा रहे हैं, वो अपनी फिरौनियत भरपूर तरीके से दिखा रहे हैं, जिसमें हमारे पास वज़रा भी शामिल है। जो सोशल मीडिया का आजकल दौर है, कोई चीज़ छुपती नहीं है। मतलब सोशल मीडिया पे इतनी सारी वीडियोस वायरल हो रही हैं। ऐसे ऐसे हुक्मरान हैं, जैसा कि फरियाल तालपुर का शोर है, जो मैं पहले एक वीडियो में बताया था कि कंफर्म नहीं, लेकिन अब कंफर्म हो चुका है कि वो लोगों को 50-50 रुपए दे रहा था, और वो ऐसे दे रहा था जैसे 50-50 तोले सोना दे रहा हो। तो शर्म आनी चाहिए ऐसे लोगों को। इसके अलावा भी हमारे जो सियासतदान हैं जो सैलाब ज़दगान को इमदाद भेज रहे हैं, तो ऐसी सूरत हाल में भी उनको अपनी पब्लिसिटी की बिल्कुल फ़िक्र रही और वो उसको भूले नहीं। तो जो इमदादी सामान के पैकेट गए उनके ऊपर उनके अपनी तस्वीरें वगैरह और पार्टी का जो भी मंशूर या जो भी था, मतलब कि एक तरह से वो इश्तिहारबाजी की। और ऐसी पोजीशन में अगर इन लोगों को खौफ नहीं आया तो फिर मैं समझता हूँ कि इस कौम का अल्लाह याफ़। यहाँ सिर्फ हुक्मरान नहीं कसूरवार। कल मैं नौशहरा एक जगह पर गया, वहाँ इमदादी टीमों ने जो राशन वगैरह था वो बांटा, खाना, पका हुआ खाना बांटा। और वहाँ एक चीज़ मैंने नोट की, कल मेरे पास कोई ऐसी सहूलत नहीं थी, बैटरीज वगैरह सारी डेड हो गई थी, तो मैं कोई फुटेज नहीं बना सका। लेकिन मैंने ऐसी चीज़ें देखी जिस पे बात करना इंतहाई ज़रूरी है। मेरी जो सैलाब के मुतल्लिक़ सबसे पहली वीडियो थी 2-3 दिन पहले की, जिसमें मैंने ये बात की थी कि सैलाब ज़दगान जो हैं वो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में हैं, और उनकी तकलीफ़ का एहसास तो जो उनसे दूर रहने वाले हैं वो तो कर रहे हैं, लेकिन जो उनके पास हैं वो अपने ही भाइयों का गोश्त नोच रहे हैं कि वहाँ जो चीज़ 100 रुपये की थी वो 600-600, 500-500 रुपये में बिक रही है। मतलब पूरी दुनिया आपका एहसास कर रही, लेकिन वहाँ आपस में एक दूसरे को काट के खा रहे हैं। तो ऐसी सूरत हाल कल मैंने देखी कि वहाँ ऐसे लोग भी हैं जो मुस्तहिक नहीं होते, और जो मुस्तहिक लोग होते हैं वो सारी दुनिया जानती है कि वो इतना ज़्यादा आगे नहीं होते। तो वहाँ किसी ने खाना बांटा, तो अक्सरियत मुझे ऐसा लगा कि वो मुस्तहिक नहीं थे, लेकिन उन्होंने खानों के पैकेट पकड़ लिए। अब यहाँ एक चीज़ मैं ये नहीं कह सकता कि वो यकीनन 100% मुस्तहिक नहीं होंगे। पाकिस्तान में आजकल हालात बहुत बुरे हैं, लेकिन एक चीज़ है कि इस चीज़ की कोई भी तफरीक नहीं है कि जो आपके हाथ से पैकेट लेने वाला इंसान है उसका पेट भरा हुआ या खाली है। इसमें सिर्फ एक ही चीज़ हो सकती है कि ऐसे सब दोस्तों से, या आप भी कहीं ऐसे लोगों को खुराक देने जाएं तो उनको एक ना आसान सा हाल है कि उनको आराम से कह दें कि भाईजान ये खाना उन लोगों के लिए जिनका पेट खाली, भरे हुए लोगों के लिए नहीं।
آپ اگر واقعی مجبور ہیں تو پھر تو آپ لے سکتے ہیں، لیکن یہ سوچئے گا ضرور کہ آپ کا اس ایک پیکٹ لینے کی وجہ سے کیا پتہ کسی کی جان بچ جائے۔ کئی لوگ ایسے بھی ہیں جو 5-5 6 دنوں سے بھوکے ہیں، اور ایسے لوگ بھی ہیں جنہوں نے خود کھانا 2 دن سے نہیں کھایا، اپنے بچوں کے لیے جو بچی کچی خوراک ہے وہ آہستہ آہستہ ان کو کھلا رہے ہیں کہ کہیں وہ ختم نہ ہو جائے۔ تو ایسے بچوں کا، ایسے والدین کا، ایسے لوگوں کا خیال کرنا آپ کا فرض ہے۔ یہاں کوئی ایسی مشین یا ایسا کوئی ڈیٹیکٹنگ سسٹم نہیں ہے جو آپ کو ڈیٹیکٹ کرے کہ آپ واقعی سچے ہیں یا آپ ہی جھوٹے ہیں۔ تو یہ آپ کا اپنا ایمان ہے، اس چیز پہ غور کیجئے گا، اس چیز پہ عمل بھی کیجئے گا کہ اس وقت پورے پاکستان کو ایک ہونے کی ضرورت ہے۔ کم از کم تھوڑے دنوں کے لیے اپنی جو ہم ایز اے پاکستانی فنکاریاں کرتے ہیں، میری بات سے لوگ ناراض ہوں گے لیکن یہ حقیقت ہے، ہم پاکستانی فنکاریوں سے باز نہیں آتے۔ تو ایسے موقع پر کم از کم کچھ دن کے لیے ہمیں اپنی فنکاریاں روکنی ہوں گی، نہیں تو اللہ تعالیٰ کا عذاب، میں اس کو فی الحال عذاب نہیں سمجھتا۔ عذاب وہ ہوتا ہے جو سب پہ ایک برابر آئے۔ جب عذاب نوح آیا تھا نوح علیہ السلام کی قوم پر، تو وہاں کوئی بھی نہیں بچا تھا، چیدہ چیدہ چند جوڑے جن کا حکم ہوا تھا کہ ان کو بچا لیا جائے گا وہی بچے تھے۔ تو یہ عذاب نہیں ہے، ہماری مس مینجمنٹ ہے۔ اور یہ مس مینجمنٹ کیوں ہے کہ ہم لوگ غلط لوگوں کو چنتے ہیں اور ان کی غلط لوگوں کی تعریف کرتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں مل ملا کر ایک اجتماعی ہمارا قصور، اجتماعی غلطی بن جاتی ہے، اور جب غلطیاں اجتماعی ہوتی ہیں تو پھر ان کا نقصان بھی اتنا ہی زیادہ ہو۔ تو تھوڑا سا اپنے اندر اخلاقیات پیدا کریں، تھوڑا سا اپنے اندر ایمان کو جگائیں، تو ان لوگوں کی دل سے مدد کریں جو واقعی اس مشکل گھڑی میں مجبور ہیں۔ ایک اور چیز کہ یہاں میں آپ کو ساتھ ساتھ یہ فوٹیجز چل رہی ہیں، اس میں آپ دیکھیے کہ ہماری قوم، جو میں نے ابھی بات کی کہ انتہائی فنکارانہ صلاحیتوں کی مالک ہے، یہ کسی بھی گھڑی میں خود کو روک نہیں سکتے۔ یہاں کتنے لوگ ایسے ہیں جو صرف اور صرف اپنی فنکاری دکھانے کے چکر میں خود بھی اپنی جان سے گئے اور ساتھ بیٹھے ہوئے لوگوں کو بھی لے کے گئے۔ مطلب جب آپ کو پتہ ہے کہ یہ جگہ خطرناک ہے، یہاں سے گاڑی نہیں گزارنی، خود نہیں گزرنا، لیکن نہیں، ہماری قوم کی یہ عادت ہے، یہ سمجھتے ہیں دنیا میں صرف ہم ہیں، باقی دنیا ساری بیوقوف اور گدی ہے۔ دنیا میں اگر کسی کے پاس عقل ہے، کسی پاس اگر طاقت ہے، کسی کے پاس اگر شعور ہے، تو وہ صرف پاکستانی، باقی دنیا میں تو سارے بیوقوف گم۔ تو یہ سوچ ہماری ہر پاکستان کے گلی کوچے میں آپ کو ملے گی۔ جس سے آپ بات کریں گے وہ یہی کہے گا انگریزوں کو، گوروں کو کچھ نہیں پتا، ہمارے بڑوں کو کچھ نہیں پتا، جو پتا ہے تو وہ صرف پاکستان کے ایک گمنام سی گلی کوچے میں ایک کونے میں پڑے ہوئے بندے کو پتا ہے۔ تو افسوس ہی کیا جا سکتا ہے، غصہ اس بات پہ آیا کہ 3 دن اتنی بھاگ دوڑ کرنے کے بعد، لوگوں کو دیکھنے کے بعد، واقعی جن لوگوں کا نقصان ہوا وہ قابل رحم ہیں، قابل ترس ہیں، وہ ان کی مدد بھی کرنی چاہیے، اور مدد کر بھی رہے ہیں سب لوگ، ہم خود جہاں تک ہو سکتا ہے کر رہے ہیں مدد۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ آیا ان کے جو اپنے قریب کے لوگ ہیں وہ ان کی مدد کر رہے ہیں؟ آیا وہ ان کا حق ان تک پہنچا رہے ہیں؟ کئی جگہوں پر میں ویڈیوز دیکھی سوشل میڈیا پہ، کئی جگہوں پر ایسا بھی ہوا کہ لوگ یہ فریاد کرتے ہوئے پائے گئے کہ وہ بڑوں سے فریاد کر رہے ہیں کہ آپ جو فنڈ بھیجتے ہیں وہ ہمیں ڈائریکٹ آ کر خود دیں، آپ یہ جو چھوٹے وزیروں کو فنڈ دیتے ہیں وہ رستے میں کھا جاتے ہیں، ہم تک نہیں پہنچتا۔ خدارا یہ ایسا موقع نہیں ہے کہ آپ ایسی اپنی حرکتیں شروع سے جو آپ کرتے آ رہے ہیں، فنکاری جو کرتے آ رہے ہیں، اس سے اب تھوڑی دیر کے لیے باز آ جائیں۔ ہمارے تو بڑوں نے شکر الحمدللہ کہا، انہوں نے تو ایسے جیسے کہ ان کی کوئی مراد پوری ہو گئی، بھوکے ننگے پھر رہے تھے، IMF سے قرضے مانگ رہے تھے، کوئی دے نہیں رہا تھا، اللہ تعالیٰ نے یہ سیلاب کی آفت بھیجی تو ان کے تو وارے نیارے ہو گئے۔ یہ اس میں سے بھی، اور پاکستان کی تاریخ ہے، ہمیشہ پاکستان میں جب بھی کوئی مصیبت آئی ان بڑے لوگوں نے اس مصیبت زدہ لوگوں کا حق بھی کھا لیا۔ لیکن کم از کم اس بار ترس کھا لیجیے، کیوں اللہ سے نہیں ڈرتے؟ کم از کم اس بار سوشل میڈیا سے ڈریں کہ لوگ آپ کی فوٹیجز بنا کر سوشل میڈیا پہ اپلوڈ کرتے، اس بات سے بھی آپ کو ڈر نہیں لگتا۔ خیر، ویسے جو خدا سے، اللہ سے نہیں ڈرتا اس کو لوگوں کا کیا ڈر ہے؟ جب اللہ کا ڈر دل سے نکل جائے تو پھر تو باقی کسی چیز کا ڈر نہیں۔ لیکن غصہ اس بات پہ کہ ہم لوگ خود میں ایک دوسرے کو اگر نوچتے رہیں گے
تو پھر پوری دنیا ہمارے بارے میں کیا سوچے گی یا وہ ہماری کیا مدد کر سکتی؟ ایسے لوگ بھی ہیں جو واقعی مستحق ہیں، ان کی مدد کیجیے۔ یہ میری آپ سے ہاتھ جوڑ کر اپیل ہے، درخواست ہے، جو بھی سمجھیں، لیکن مدد کیجیے، مدد کیجیے۔ کسی کا حق اس پوزیشن میں نہ کھائیے۔ اس پوزیشن میں جس نے جس کا حق کھایا، یہ بہت بڑا گناہ عظیم ہوگا۔ خود بھی بچیں سے، لوگوں کو بھی بچائیں، اور جو ہماری ایسے افراد ہیں جو سوشل ورک کرتے ہیں، ایسے لوگوں کی مدد کرتے ہیں، ان سے میری درخواست ہے کہ آپ کی ہمت ہے تو خود لوگوں تک پہنچائیں، ان کے ساتھ ہاتھ بٹائیں، یہ سب سے بڑی نیکی ہوگی۔ آپ بھروسہ کریں، میں یہ نہیں کہہ سکتا، اچھے اچھے لوگ بھی ہیں، بہت بڑی بڑی پاکستان میں تنظیمیں بھی ہیں، لیکن پھر بھی دیکھ کر، جان کر، اور مطلب پوری تسلی کر کر کسی کو امداد دیجیے گا، مدد دیجیے گا۔ بس اتنا ہی کہوں گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔